12 रबीउल अव्वल के दिन मुट्ठी भर चीनी पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एक सफ़ाती नाम और एक कुरानी सूरत इस तरह पढ़ लो। आपकी औलाद आपकी ऐसी फर्माबरदार होगी कि लोग आपकी औलाद की मिसालें देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसिफ इस्लामिक टीवी के प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, भाइयों और बहनों, जैसा कि आप जानते हो कि रबीउल अव्वल का मुबारक महीना जारी सारी है। आज की वीडियो में मैं आपके साथ 12 रबीउल अव्वल के दिन पढ़ा जाने वाला एक बड़ा ही ताकतवर अमल शेयर करूंगा, और ये अमल बिलखसूस उन वालिदैन के लिए है जिनकी औलाद नाफरमान हो चुकी है, जिनकी औलाद बुरी महफिलों का शिकार हो चुकी है, और वो वालिदैन अपनी औलाद की वजह से परेशान है। याद रखना कि औलाद की नाफरमानी दो तरह की होती है। एक तो छोटे बच्चे जो अपने वालिदैन का कहना नहीं मानते, लेकिन दूसरी तरफ वो बड़े बच्चे जिन्हें वालिदैन पाल पोस कर बड़ा करता है, उनकी शादियां करता है, लेकिन उसके बाद या तो वो जायदाद की खातिर या फिर अपनी बीवी के कहने पर अपने वालिदैन से बदतमीजी करना शुरू हो जाते हैं, और इस हद तक पहुंच जाते हैं कि वालिदैन को गालियां और धक्के मारकर घर से निकाल देते हैं। लेकिन उनके लिए ये लम्हा फिक्रिया है। कुरान और हदीस की रोशनी में वालिदैन की थोड़ी सी फजीलत आपके साथ शेयर करूंगा। हो सकता है कि ये फजीलत बयान करने से किसी नाफरमान औलाद के दिल में अपने वालिदैन के लिए मोहब्बत पैदा हो जाए और वो अपने वालिदैन से माफ़ी मांग ले, ताकि उनकी दुनिया भी संवर जाए और उनकी आखिरत भी संवर जाए। सूरह निसा आयत नंबर 36 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है, और अल्लाह की इबादत करो और इसके साथ किसी को शरीक ना ठहराओ और वालिदैन से अच्छा सलूक करो। इस आयत में अल्लाह ताला ने सबसे पहले अपने हक का जिक्र फरमाया, और वो ये है कि सिर्फ इसी की इबादत करना और इसके साथ किसी को शरीक ना ठहराना। इसके बाद वालिदैन के हक का जिक्र फरमाया कि उनसे अच्छा बर्ताव करना। फिर इसके बाद रिश्तेदारों, यतीमों, मस्कीनों, मुसाफिरों और पड़ोसियों वगैरह का हक जिक्र फरमाया। तो दोस्तों, भाइयों और बहनों, ये इस बात की दलील है कि अल्लाह ताला के हक के बाद सबसे पहला हक वालिदैन का है। इसी तरह सूरत इनाम आयत नंबर 152 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कह दीजिए कि आओ मैं तुम्हें पढ़कर सुनाऊं कि तुम्हारे रब ने तुम पर क्या कुछ हराम किया है, और वो ये है कि इसके साथ किसी को शरीक ना ठहराओ, और ये कि वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करो। तो मेरे मोहतरम दोस्तों, भाइयों और बहनों, इस आयत मुबारका में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक तो शिरक को हराम ठहराया और दूसरा वालिदैन के साथ उसने सलूक का हुक्म देकर इनकी नाफरमानी करने और इन्हें अजियत देने को हराम करार दिया है। यानी अल्लाह ताला के नजदीक वालिदैन से बदसलूकी करना एक संगीन जुर्म है। इसी तरह सूरत बनी इसराइल की आयत नंबर 22 और 23 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अरशाद फरमाया, और आपके रब ने फैसला फरमा दिया है कि तुम इसके सिवा किसी की इबादत ना करो और वालिदैन के साथ हुस्ने सलूक से पेश आओ। अगर उनमें से कोई एक या दोनों तुम्हारे सामने बुढ़ापे की उम्र को पहुंच जाएं, तो इन्हें उफ तक ना कहो और ना ही इन्हें झिड़को, और उनसे एहतराम के साथ बात करो और उन पर रहम करते हुए इनसारी से इनके सामने झुक कर रहो और इनके हक में दुआ किया करो कि ए मेरे रब, इन पर रहम फरमा, जैसा कि उन्होंने रहमत और शफकत के साथ मुझे बचपन में पाला था। तो दोस्तों, भाइयों और बहनों, देखें कुरान पाक वालिदैन की कितनी ज्यादा फजीलत बयान कर रहा है, लेकिन मौजूदा दौर में देखा जाए तो बहुत से बल्कि अक्सर ऐसी औलादें आपको मिल जाएंगी जो किसी न किसी बिना पर अपने वालिदैन के साथ बदतमीजी से पेश आते हैं, अपने वालिदैन की कदर नहीं करते। लेकिन ऐसी औलाद अपने जहन में ये बात बिठा ले कि जन्नत में उनके लिए कोई ठिकाना नहीं, वो अपने ऊपर जहन्नम को वाजिब कर लेंगे। अभी भी वक्त है। जो लोग अपने वालिदैन के नाफरमान हैं, वो अपने वालिदैन को राजी कर ले, उनसे माफ़ी मांग ले। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस शख्स को बदनसीब करार दिया जो वालिदैन को बुढ़ापे की हालत में पाकर भी जन्नत में दाखिल ना हो सके। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस शख्स की नाक हाक में मिले, इस शख्स की नाक हाक में मिले, इस शख्स की नाक हाक में मिले।
آپ نے ان الفاظ کو 3 مرتبہ فرمایا۔ پوچھا گیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس کی ناک ہاک میں ملے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے ماں باپ دونوں کو یا ان میں سے کسی ایک کو بڑھاپے کی حالت میں پایا اور پھر جنت میں داخل نہ ہو سکا، یعنی ان کی خدمت کر کے یا انہیں راضی کر کے جنت کا حقدار نہ بن سکا۔ تو دوستو، بھائیوں اور بہنوں، والدین کی قدر کریں۔ چینل پر نئے آنے والے تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ گھنٹی کے بٹن کو دبا کر آل نوٹیفیکیشن پر کلک کر دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ تک بروقت پہنچتی رہے۔ جزاک اللہ۔ تو دوستو، بھائیوں اور بہنوں، وہ کون سا عمل ہے جسے آپ نے پڑھنا ہے اور اللہ تعالیٰ آپ کی اولاد کو ہدایت عطا فرمائے گا؟ عمل کو کیسے پڑھنا ہے، اس کے پڑھنے کا طریقہ کار اچھی طرح سن لیں اور سمجھ لیں۔ جیسا کہ ویڈیو کے شروع میں نے آپ کو بتلایا کہ یہ عمل اللہ تعالیٰ کے ایک صفاتی نام اور ایک قرآنی سورت کا عمل ہے۔ آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو 12 ربیع الاول کے دن پڑھنا ہے۔ 12 ربیع الاول کے علاوہ بھی اگر آپ پڑھنا چاہو تو پڑھ سکتے ہو، ایسی کوئی پابندی نہیں کہ آپ نے یہ عمل صرف 12 ربیع الاول کے دن ہی پڑھنا ہے۔ جب بھی آپ کو اس وظیفے کی ضرورت پیش آئے آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہو۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ مٹھی بھر چینی لے لیں، اتنی مقدار میں چینی لے لیں کہ وہ چینی 21 دنوں تک استعمال ہو سکے۔ اس چینی کو کسی برتن میں ڈال کر تنہائی میں بیٹھ جائیں، اور تنہائی میں آپ نے ایسی جگہ بیٹھنا ہے جہاں آپ کے وظیفے میں کوئی خلل پیدا نہ کرے۔ 12 ربیع الاول کا پورا دن آپ کے پاس ہے، پورے دن کے کسی بھی حصے میں آپ یہ عمل، یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ بچوں کی والدہ ان کے لیے یہ عمل کر سکتی ہیں، بچوں کا والد ان کے لیے یہ عمل کر سکتا ہے، اور اگر ان کی والد یا والدہ نہیں تو پھر ان کا بڑا بھائی، ان کی بڑی بہن ان کے لیے یہ مبارک عمل، یہ مبارک وظیفہ پڑھ سکتی ہیں۔ تو جب آپ تنہائی میں بیٹھ جائیں، تنہائی میں بیٹھنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے پیارے آقا سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ اب درود پاک آپ اپنی مرضی سے پڑھ سکتے ہو، 1 مرتبہ پڑھو، 3 مرتبہ پڑھو یا 5 مرتبہ پڑھو، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ جب آپ درود پاک پڑھ لیں تو درود پاک پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ کا صفاتی نام ہے یا نافع، اس مبارک نام کی آپ نے 1 تسبیح پڑھنی ہے، یعنی کہ اس نام کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ اللہ تعالیٰ کا یہ مبارک نام 100 مرتبہ پڑھ لے تو اس کے بعد قرآنی سورت سورہ الکوثر، جو کہ قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت ہے، اور یہ سورت ہر بندے کو زبانی یاد ہے، اس سورت کو آپ نے 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے شروع میں ہی آپ نے بسم اللہ پڑھ لینی ہے، اس کے بعد آپ بنا بسم اللہ کے سورت الکوثر کو پڑھ سکتے ہیں۔ اب جب آپ یہ دونوں عمل کر لیں، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام کو بھی پڑھ لیں اور سورت الکوثر کی تلاوت بھی کر لیں، تو آخر میں آپ نے پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر کم از کم 3 مرتبہ درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنا ہے، اور جو چینی آپ نے اپنے سامنے رکھی ہوگی اس چینی پر آپ نے دم کر دینا ہے۔ اب ایک صورت تو یہ ہو گئی۔ اب اگر آپ کے بچے آپ کے پاس نہیں، کسی ہاسٹل میں رہتے ہیں، یا پھر آپ کے بچوں نے آپ کو گھر سے نکال دیا ہے، لیکن آپ پھر بھی ان کے لیے یہ عمل، یہ وظیفہ پڑھنا چاہتے ہیں کہ کسی طریقے وہ آپ کے فرما بردار ہو جائیں، تو اس صورت میں آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو اس طرح پڑھنا ہے کہ اول آخر اسی طریقہ کار سے درود پاک پڑھنا ہے، اور درمیان میں 100 مرتبہ اللہ تعالیٰ کا صفاتی نام اور 41 مرتبہ سورت الکوثر پڑھ کر تصور میں آپ نے اپنے بچوں کے دل اور دماغ پر پھونک مار دینی ہے۔ بڑا مجرب اور بڑا طاقتور عمل ہے۔ انشاءاللہ میرے اللہ نے چاہا تو آپ کے بچے آپ کے ایسے فرما بردار ہوں گے کہ آپ خود دیکھ کر ان بچوں کو حیران رہ جائیں گے کہ یہ وہی بچے ہیں جو ہمارے ساتھ بدتمیزی سے پیش آیا کرتے تھے، اور آج یہ ہمارے کتنے فرما بردار بن چکے ہیں۔ جی، تو جو پہلا عمل میں نے آپ کو بتلایا، چینی والا عمل، یہ عمل ان والدین نے پڑھنا ہے جن کے بچے ان کے پاس ہیں۔ اب اس چینی کا استعمال آپ نے کیسے کرنا ہے؟ اس چینی میں سے روزانہ تھوڑی سی چینی، چٹکی بھر چینی نکال لیں، کسی چیز میں مکس کریں، اور وہ چیز آپ اپنے بچوں کو کھلا دیں یا پلا دیں۔
بس اتنا سا کام آپ نے کرنا ہے، اور مسلسل اس چینی کا استعمال آپ نے 21 دنوں تک کرنا ہے۔ انشاءاللہ میرے اللہ نے چاہا تو آپ کے بچے آپ کے ایسے فرما بردار ہوں گے کہ دنیا آپ کے بچوں کی مثالیں دے گی۔ میرے دوستوں، بھائیوں اور بہنوں، اولاد کو فرما بردار بنانے کے لیے یہ بڑا ہی مجرب اور بڑا ہی طاقتور عمل ہے۔ صرف ایک دن کا عمل ہے۔ انشاءاللہ اس ایک دن کے عمل سے آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا، اور اگر کوئی ایک دن کے عمل سے بھی زیادہ پڑھنا چاہے تو بھی پڑھ سکتا ہے۔ 3 دن پڑھ لیں، 5 دن پڑھ لیں، 11 دن پڑھ لیں، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے، لیکن ایک دن کے عمل سے ہی آپ کو 100% فائدہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ رب العزت ان لوگوں کو یہ عمل، یہ وظیفہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے جن کی اولاد نافرمان ہے، اور صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں کے ساتھ شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ اچھے وظائف کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔